یہ لوگ آپ کی امداد کے منتظر ہیں۔ آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ تھام لیں۔ ان کے علاج کی ذمہ داری آدم ویلفیئر ٹرسٹ نے لی ہے۔ اس ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے نبھانے کے لیے ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ حسبی حیثیت ہمیں اپنے نقد عطیات سے نوازیں تاکہ ہم ان تمام مریضوں کے لیے ادویات، خوراک، دودھ، بسکٹ، انڈے اور پیمپرز وغیرہ خرید سکیں۔ جزاک اللہ۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ فوری طور پر ان کی مدد کی جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین سے بہترین اجر عطا کرے۔ آمین۔ اپنی زکوٰۃ، خیرات اور دیگر عطیات ہم تک پہنچانے کے لیے فون کیجیے یا براہ راست بینک میں جمع کرائیں۔ شکریہ چیئرمین آدم ویلفیئر ٹرسٹ ڈاکٹر سید عدنان حسن سامی۔